परसेंटेज होता था तो तब हम जाकर जो है उन फाशिस्ट ताकत को जो है उम्मीदवार को शिकस्त दे सकते थे। लेकिन आज सोचिए आज क्या हाल है। मेरे इब्तदाई के कई सदरा यहाँ मौजूद है, कई मोहतरमा, कई जिम्मेदार यहाँ पर मौजूद है। क्या आप बोलिए आज के दौर में कहीं 80% हो रही है, कहीं 75% हो रही है, कहीं 85-80% हो रही है। तो खुदारा हम जब मुकाबला करके उनसे जीतते थे तो कब कैसा जीतते थे? 85 और 90% पोलिंग करा के हम कामयाबी हासिल करते थे। लेकिन अगर आज जैसा कि वो लोग मुनज़्ज़म और मुतैन होते हुए चिलचिलाती हुई धूप की परवाह किए बगैर सुबह 8 बजे आप उनकी आबादियों में जाकर देखो, कतारों के कतारों लगाकर पोलिंग स्टेशन पर ठहर के वो पोलिंग करते हैं। आज उनका मंसूबा है कि पुराने दौर की उनकी पोलिंग को कराया जाए। आज उनका मंसूबा है 90% की पोलिंग को कराया जाए। अगर उनकी 80 और 90% पोलिंग हो जाएगी और रिवायती अंदाज में पिछले 6-7 इलेक्शन से हमारी जो पोलिंग हो रही है 35 से 40 और 45% जो पोलिंग हो रही है, अगर वही पोलिंग अगर दोबारा होगी तो क्या होगा? जरा सोचो नौजवानों, जरा सोचो नौजवानों। खुदा मैं तुमको झिझोड़ने के लिए मैं नौजवान कायद मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन डॉक्टर नूरुद्दीन अवैसी साहब की मौजूदगी को मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि आने वाला इलेक्शन जो हमारा इलेक्शन है, ये इलेक्शन नहीं बल्कि हमारे लिए हमारी वफा का मसला, हमारी आन का मसला है, हमारी शान का मसला है। क्या कोई इस बात से इनकार कर सकता है? अरे कोई हमारा दुश्मन भी होगा, हमारा भाई, कोई हमारा हमको पसंद नहीं करता, अगर उसको भी पूछेंगे बता तो कसम खा कर कहे, अल्लाह को हाजिर नाजिर जान कर कहे, क्या 540 अरकान पार्लियामेंट में कोई असदुद्दीन अवैसी साहब के जैसा ठहर कर हमारी कौम मिल्लत के लिए डट कर मुकाबला करने वाला है? तो वो दुश्मन भी बोलेगा नहीं, दुश्मन भी कारकर्दगी मजलिस और मजलिस की क़यादत को मानेगा। तो बताओ आज एक टिमटिमाता हुआ हमारा चिराग, वो चिराग का नाम मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन और उसकी क़यादत का नाम नकीब मिल्लत असदुद्दीन अवैसी साहब, हबीब मिल्लत अली जनाब असदुद्दीन अवैसी साहब। अरे काम बताए, अरे कोई काम आपकी और मेरी क़यादत में जैसा बता सकता है? अरे आप बताओ, ड्रेनेज का कोई मसला होता है, ड्रेनेज का ओवरफ्लो होता है, ये अहमद कॉलोनी की रोड पे यही ये पीछे जो मदरसा है उस मदरसे की लाइन में एक मकान सफ्दर साहब का मकान है। वो सफ्दर साहब रात के 11:30 बजे नकीब मिल्लत असदुद्दीन अवैसी साहब को आज से 2 माह पहले फोन करते हैं। क्या कहकर फोन करते हैं? सफ्दर साहब यहाँ है तो मेरी इस बात की जवाब दो, और स्टेज पे चढ़ कर कहो। क्या कहते हैं कि मेरी घर की सेवरेज लैंड भर गई। तो अब मैं असदुद्दीन अवैसी साहब फौरी तौर पर कॉन्फ्रेंस में लेकर बात करवाते हैं तो मैं उनसे पूछता हूँ क्या आपके घर के सामने जो मेनहोल कवर है चौकोनी है या गोल है? तो उनका जवाब सफ्दर साहब का ये आता है कि चौकोनी नहीं गोल मेनहोल है, लेकिन मेनहोल साफ है, मेरे घर की मोरी पड़ी हुई है, वो आके साफ करो। आप बताओ किस नाज से, किस भरम से क्या मेरे अपने घर की मोरी भर गई तो भी नकीब मिल्लत असदुद्दीन अवैसी सदर आल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के 11:30 बजे पहुंच जाता है और फौरी तौर पे वो अपने वर्कर, अपने खादिम को, इस जमात के जो अपना वर्कर को कॉन्फ्रेंस पे लेकर बात करवाते हैं और मुझे हुक्म ये देते हैं कि समय उनके चाहे मेन रोड की सरकारी मोरी हो या उनके घर की मोरी हो, मेरा ये हुक्म है कल सुबह में 9 बजे तक उनकी मोरी को साफ करवा दें। नकीब मिल्लत जिंदाबाद, नकीब मिल्लत जिंदाबाद, नकीब मिल्लत जिंदाबाद। आप बताओ उनकी क़यादत है नकीब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब, चाहे दिल्ली में हो या लंदन में हो या अमेरिका में हो, जवाब सुनकर मिलता है। कोई जमात है जो सुबह 11 बजे से दिन में 2 बजे तक कोई अपने दफ्तर को खोल के बताओ 6,000 करोड़ के बॉन्ड रखने वाली वो लुटेरी जमात जो हमको फुर्का परस्त करती है, बल्कि सारी दुनिया उसको फुर्का परस्ती के नाम से जानती है और मौका परस्ती के नाम से जानती है, जो हमारे नाम की गाना जपती है, जो हमारे नाम का जिंदा है, हमारी क़यादत का जब तक के नाम नहीं लेते उनका खाना नहीं होता। क्या उनके पास कोई रुकन असेंबली या कोई रुकन पार्लियामेंट है ऐसा खिदमत जवाब देने वाला? कोई वज़ीर आज़म है, कोई मुख्यमंत्री है,
وزیر ہے کوئی نمائندہ معاف کرنا گاؤں میں جاؤ یا مجلس سے ہلکے جہاں پر ہے وہاں سے ہٹ کے اگر کوئی کارپوریٹر کو بھی رات کے 9 بجے کریں گے تو اس کا فون سوئچ آف. صحیح ہے یا غلط ہے بولیے؟ صحیح ہے یا غلط ہے؟ ایل بی نگر چلے جاؤ چاہے اس حیدرآباد چلے جاؤ کوئی کارپوریٹر جو غیر مجلس ہے رات کے 9 بجے آپ کا نہیں کر سکتے. یہاں پر رات کے 2 بجے بھی فون کرو. حبیب ملت حبیب ملت الحاج اکبر الدین اویسی صاحب اویلیبل رہتے ہیں. اکبر الدین اویسی صاحب کو کوئی فون کرتا ہے کہ اکبر صاحب شادی خانے میں میرے بھائی کی بارات ہے دلہن کی رخصتی ہے رات کے 2 بجے ہم باجا بجا رہے ہیں یہ پولیس والا آ کے روک رہا ہے یہ بات کرو. فون ملا کے جا رہے پولیس والے کو دیتے ہو کانسٹیبل سے بات کر کے کہتے ہیں جان ان کے گھر میں خوشی ہے تھوڑا 15 منٹ کا وقت دے دیں. آپ بتاؤ کوئی وقت کوئی دینے والا کوئی سے رسپانس کرنے والا کوئی خیانت ہے؟ 15 منٹ کا وقت دلانے والی کو خیانت ہے؟ ڈٹ کر بات کرنے والی کو خیانت ہے؟ کوئی آپ کے دکھ اور دکھ میں ٹھہرنے والی کو خیانت ہے؟ تو خدا رہا ہے نوجوانوں خدا رہا چلچلا کی بھی دھوپ کی پرواہ مت کرو. خدا رہا ہے دن دھوپ کی پرواہ مت کرو پیاس کی پرواہ مت کرو. دشمن منظم ہے متحد ہے بڑی طاقت کے ساتھ بڑی تیزی کے ساتھ ہم کو شکست دینے کا جو ہے منصوبہ لے کر آگے بڑھ رہا ہے. ارے ایسے کے ایسے طوطے جس کے منہ میں زبان نہیں وہ بھی بول رہے ہیں. ارے جو بستی کا لیڈر نہیں بن سکتا ان کی قوم اس کو ایم ایل اے بنا رہی ہے. ارے منگس کی صورت کا آج بڑے بڑے وعدہ کر رہا ہے. آپ جانتے ہیں میں نام لینا بھی میری زبان کو خراب کرنا سمجھتا وضو کرنا لینا پر وضو کرنا دوبارہ پڑتا ہے. وضو سے ہوں میرے وضو کو خراب کرنا نہیں چاہ رہا ہوں. میں کس بدبخت اور کس شکر کے تعلق سے میں بول رہا ہوں. ارے آج بات کرتا ہے آپ بتاؤ اس کی قوم اس کو ووٹ دے رہی ہے. کیا اس نے اپنے ہفتے کے اندر کوئی اسکول بنایا؟ ارے کوئی ٹیوشن سینٹر بنایا؟ کوئی 2 بچوں کو مفت اسکول کی تعلیم دیتا ہے ان کی قوم کو؟ اور میں ہمارے نہیں کہہ رہا ہوں ہمارے نہیں میں ان کے لوگوں کی جو اس کو ووٹ دے کر منتخب کرا کے لائے بار بار ایم ایل اے بنا رہے ہیں. کیا ان کی قوم کے لیے کوئی 100 بس پہ اسکول بنایا تو پھر بھی بھاری اکثریت سے منتخب ہو رہا ہے. اس وجہ سے ہو رہا ہے کیونکہ ہمارے سے بہت رکھتا ہے ہمارے خلاف بولتا ہے ہمارے خلاف منصوبہ رکھتا ہے ہمارے مساجد کو بولتا ہے ہمارے کارگاہوں کو بولتا ہے ہماری قیادت کو بولتا ہے ہم کو گالی دیتا ہے ہم کو جو ہے نازیبا الفاظ استعمال کرتا ہے. اس کے لیے بار بار اس کو بھاری اکثریت سے منتخب کروا کر آ رہی ہے اور اس کے حلقے کے اندر پولنگ پرسنٹیج 60 سے 70% ہو رہا ہے. اور جو 14 اسکول بنا کر 20,000 بچوں کو نوجوانوں کو زیور تعلیم سے مفت آراستہ کر رہے ہیں ان کے حلقے کے اندر 52% 51% ہو رہی ہے. افسوس کی بات ہے خدا نہیں چلے گا. اسمبلی الیکشن تھا کارپوریشن الیکشن تھا یہ الیکشن بڑا مہنگا ہے. آپ کا اپنا الیکشن ہے آپ کی اپنی شناخت کے لیے اپنی ذات کے لیے. خدا اس چیز کو محسوس کرتے ہوئے آپ کو ایک ایک ووٹ کا استعمال تاریخ کے لیے نہ صرف اپنے گھر کا کرنا ہے اپنے اڑوس پڑوس کا کرانا ہے اپنے محلے والوں کا کرانا ہے. جہاں جہاں پر حیدرآباد پارلیمنٹ میں رشتے دار دوست احباب رہتے ہیں ان کو سب کو ترغیب دینا ہے کہ اپنے ووٹ کا استعمال کریں. میں وقت لیا ہوں غنیمت سمجھ کے ہمارے محترم ڈاکٹر نور الدین اویسی صاحب نے تشریف فرمایا میں ان سے گزارش کروں گا کہ 2 منٹ وہ آپ سے جو ہے اس انتخابات کو لے کر اپیل کریں. ڈاکٹر نور الدین اویسی ڈاکٹر نور الدین اویسی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آج یہاں آپ کے درمیان میں آیا ہوں تو وہ آپ کے اتحاد کی طاقت کا ایک حصہ بننے آیا ہوں. جیسا کہ میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ ملک کی سلامتی اور اپنے تہذیب کی حفاظت کے لیے آپ کا اتحاد سب میں طاقتور ذریعہ ہے.
تو میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ آپ منظم ہو جائیے، متحد ہو جائیے. کئی طاقتیں ہمیں منتشر کرنے کوشش کر رہے ہیں، تو میری یہی گزارش ہے کہ آپ اپنے ایک ایک ووٹ کی اہمیت کو سمجھیں اور اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں، اور آنے والے انتخابات میں 13 مئی کے دن آپ پوری تعداد میں نکلے اور آپ کے ووٹ کے ذریعے صدر مجلس کو بڑی کامیابی عطا فرمائیے، اور مجلس اتحاد المسلمین کو بھی ایک تاریخ ساز کامیابی عطا فرمائیے. ساتھ ہی میں آپ سے یہ بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ حبیب ملت اور نقیب ملت کی صحتیابی اور لمبی عمر کے لیے بھی دعا کریں. شکریہ. السلام علیکم. ڈاکٹر نور الدین اویسی ڈاکٹر نور الدین اویسی حمایت